मेरा नाम कमल है और मेरी शादी को 1 साल गुजर चुका है। मेरी शादी मेरे चचा के बेटे आमिर से हुई थी। हम दोनों एक जिम्मेदार घराने से ताल्लुक रखते थे। हम दोनों मैट्रिक में थे कि हमारे घर वालों ने हमारी शादी कर दी, जबकि आमिर अभी शादी नहीं करना चाहते थे। वो पढ़ लिख कर जिंदगी में आगे बढ़ना चाहते थे, मगर आमिर के घर वालों का कहना था कि इतना पढ़ लिख कर क्या करना है, आखिर संभालनी तो यही जमीनें हैं। शादी के बाद हम दोनों मियाँ बीवी ने ये फैसला किया कि हमें शहर जाकर तालीम हासिल करना चाहिए, क्योंकि मेरे शोहर को आगे पढ़ने का बहुत शौक था। हम दोनों मियाँ बीवी ने शहर जाकर पढ़ने की जिद की तो हमारे वालिदैन इस बात पर राजी हो गए और हमने लाहौर शहर के एक बहुत बड़े कॉलेज में दाखिला ले लिया। लाहौर शहर में मेरी खाला रहती थी। आमिर और मैं उन्हीं के घर रह रहे थे। हमें उनके घर रहते हुए 6 माह गुजर गए थे। उन्हीं दिनों जबकि मौसम सरमा की छुट्टियां करीब थीं, आमिर के एक दोस्त फखर की शादी का दावतनामा मिला। उन दिनों हम ऐसे दावतनामों के मुंतजिर रहा करते थे कि घर से दूर रहने के बाइस तबीयत इस किस्म की रौनकों को तरसती थी। फखर आमिर का बचपन का दोस्त था, लिहाजा आमिर ने मुझे कहा कि तुम भी मेरे साथ चलना चाहो तो उसकी शादी में चल सकती हो, मेरे बगैर यहाँ बोर होती रहोगी। खुशी खुशी हमने तैयारी बांध ली और रवाना हो गए। बस स्टैंड पर खालू हमें छोड़ने आए थे। अभी हम बस में बैठे ही थे कि खाला का फोन आ गया। वो गुस्सा खाने में गिर गई थी और कूल्हे की हड्डी पर सख्त चोट आई थी। उन्होंने कहा कि अगर बस रवाना नहीं हुई तो कमल को वापस ले आओ, मुझे उसकी जरूरत है। खाला अकेली थी। खालू ने जब मुझे और आमिर को इस मामले से आगाह किया तो मैंने मुनासिब यही जाना कि आमिर के साथ शादी में जाने की बजाय खालू के साथ वापस उनके घर चली जाऊं। शादी में जाने से ज्यादा खाला की देखभाल जरूरी थी, सो मैं बस से उतर गई और आमिर अकेले ही चले गए। उस दिन थोड़ी देर के लिए बस में बैठी थी तो मैंने देखा था कि मेरे बराबर वाली सीट पर एक शादीशुदा जोड़े के साथ एक नौजवान लड़की भी बैठी हुई थी, जिसकी उम्र तकरीबन 16 या 17 साल लग रही थी, मगर वो कुछ अफसुर्दा लगती थी। तब मैंने आमिर से कहा था कि मुझे लगता है ये लड़की किसी मुसीबत में है और इन मियाँ बीवी के साथ नहीं है जिनके बराबर में बैठी हुई है, क्योंकि वो बार बार इधर उधर घबराई हुई नजरों से देख रही थी। तभी आमिर ने कहा था, तुम उसकी तरफ मत देखो और अपने काम से काम रखो, उसके बारे में सोचने की हमें जरूरत नहीं है। आमिर सफर पर जा चुके थे और उनको गए 2 रोज बीत गए थे। मैं तो समझ रही थी कि वो दोस्त की शादी को खूब इंजॉय कर रहे होंगे, लेकिन जब 4 रोज गुजर गए और आमिर नहीं लौटे, ना ही उनका फोन आया, तो मुझे उनकी फिक्र हुई। खालू से कहा, जरा घर फोन तो करें, कहीं आमिर अम्मी से मिलने तो नहीं चले गए। फोन किया तो आमिर ने ही उठाया। बोले, मैं शादी अटेंड ही नहीं कर सका और किसी मसले में फंस गया था, कुछ मामला ऐसा बन गया था। खैर, अब मैं बिल्कुल ठीक हूँ, बाकी बात घर आऊंगा तो बता दूंगा। जब 2 रोज बाद आमिर लाहौर पहुंचे तो उन्होंने घर आते ही मुझे कहा कि कमल, तुमने सही कहा था, वो लड़की जिसे तुमने मुसीबत ज़दा कहा था, वाकई वो मुसीबत में थी। मेरे लिए वो मुसीबत बन गई। दोस्त की शादी में भी ना पहुंच पाया और थाने पहुंच गया। कैसे हुआ ये सब? मैंने तशवीश ज़दा होकर पूछा। जब बस चलने लगी तो मैंने एक अखबार खरीदा और उसे पढ़ने में मगन हो गया। काफी देर बाद बस एक गांव के स्टॉप पर रुकी तो वो नया शादीशुदा जोड़ा वहां उतर गया। मैंने अखबार का मुताला खत्म करके गिरदो पेश पर नजर दौड़ाई तो वो लड़की बेचैन नजर आई। अपने साथ बैठे मुसाफिरों के उतर जाने से काफी बेआरामी महसूस कर रही थी, जैसे उसने लाशऊरी तौर पर उस जोड़े की पनाह ली हुई थी और उनके उतर जाने से गैर महफूज हो गई थी। आमिर ने मजीद बताया था कि जो ही बस दोबारा चली, वो लड़की फौरन ही उठी और मेरी साथ वाली खाली सीट पर आकर बैठ गई। उस लड़की ने अपने और आमिर के दरमियान सीट पर अपना एक छोटा सा बैग रख लिया। यूं फासले की एक हद कायम करके उसने मेरे शोहर पर भरोसे का खामोश ऐलान कर डाला था। तमाम मुसाफिरों का एक नजर जायजा लेने के बाद मेरा शोहर आमिर ही एक ऐसा अजनबी नजर आया था कि जिस पर वो दौरान सफर भरोसा कर सकती थी। मैं सोच रही थी कि आमिर तो यकीनन हैरान रह गया होगा कि उस लड़की को जगह बदलने और उसके बराबर वाली सीट पर आप बैठने की क्या जरूरत पेश आ गई थी। भला वो सीधा साधा सा लड़का उस अकेली सफर करने वाली लड़की के अंदरूनी एहसासात को क्या समझ पाता। शायद वो घर के हालात से तंग आकर भाग निकली हो और अब इस भरी दुनिया में खुद को खतरात में घिरा हुआ महसूस कर रही हो। मेरा शोहर आमिर बेशक एक रहम दिल इंसान है,
تاہم اس نے اپنے پہلو میں بیٹھی اس لڑکی کی جانب حیرت سے ضرور دیکھا تھا۔ وہ ایک نوجوان اور خوبصورت لڑکی تھی۔ عامر کو اپنی جانب متوجہ پا کر از خود اس سے مخاطب ہو گئی، بولی کہ آپ کہاں جائیں گے؟ میں خانے وال جا رہا ہوں۔ عامر کا جواب سن کر وہ بجھ سی گئی۔ اس کی پریشانی کو بھانپ کر عامر نے بھی سوال کر دیا، آپ کہاں جا رہی ہیں؟ اس نے بتایا کہ وہ ملتان اپنے ماموں کے گھر جا رہی ہے، کیا تمہارے ساتھ کوئی نہیں ہے؟ عامر کے سوال پر لڑکی نے نظریں جھکا لی اور اس کو چپ سی لگ گئی۔ تبھی عامر کو شک گزرا کہ کہیں یہ لڑکی گھر سے بھاگ کر تو نہیں آئی ہے۔ ابھی وہ اسی سوچو وچار میں تھا کہ لڑکی نے میرے شوہر کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے اور کچھ کہنا چاہتی تھی کہ پھر اچانک چپ ہو گئی۔ عامر سمجھ گیا کہ یہ مجھ سے رحم مانگ رہی ہے اور مدد چاہ رہی ہے۔ بس مسافروں سے بھری ہوئی تھی، لہٰذا وہ زبان سے اپنی مجبوری بیان کرنے سے قاصر تھی اور نہ ہی حالات بتا سکتی تھی۔ عامر کو اس کی اس حرکت سے پسینہ آ گیا اور وہ سوچ میں گم ہو گیا۔ تبھی ذہن کے دریچے ایک ایک کر کے کھلنے لگے۔ جو ہمدردی کے جذبات چند لمحوں پہلے ابھرے تھے وہ صابن کی جھاگ کی طرح بیٹھ گئے۔ عامر نے سوچ لیا تھا کہ میں اس لڑکی کے معاملے میں ہرگز نہیں پڑوں گا، لیکن جب لڑکی کی آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو بہنے لگے تو عامر کا دل موم ہو گیا۔ تب انہوں نے دوبارہ لڑکی کے چہرے پر ایک رحم بھری نگاہ ڈالی۔ دل میں ضمیر کی روشنی جل اٹھی۔ یہ ایسی روشنی تھی کہ جس میں نیکی اور بدی کے رستے صاف نظر آنے لگتے تھے۔ صاف ظاہر تھا کہ انسانوں سے بھری بس میں اچھے اور برے سبھی طرح کے لوگ تھے، لیکن اپنا کوئی نہ تھا۔ بس چلتی رہی۔ کچھ دیر تک عامر اور وہ لڑکی دونوں ہی ایک اذیت بھری خاموشی کے سمندر میں غوطہ زن رہے۔ لڑکی نے اپنا سر عامر کے کندھے پر رکھ دیا۔ عامر کو یہ بات اچھی تو نہ لگی، مگر وہ پھر بھی خاموش رہے۔ لڑکی تو نہ جانے کیا سوچ رہی تھی، لیکن عامر کو اس قسم کے سوالات تنگ کر رہے تھے کہ اگر یہ لڑکی غلط ہاتھوں میں پہنچ گئی تو اس کا کیا حشر ہوگا؟ آخر یہ اکیلی گھر سے نکلی ہی کیوں؟ کیا یہ مجھے دھوکہ تو نہیں دے رہی؟ کیا یہ سچ مچ ماموں کے گھر جا رہی ہے؟ یہ جھوٹ بولا ہے؟ ابھی وہ انہی سوچوں میں گم تھا کہ لڑکی نے مدھم آواز میں عامر کا نام پوچھا اور کہا، عامر، کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ میرے ساتھ ملتان چلیں اور مجھے میرے ماموں کے گھر پہنچا دیں؟ مجھے اکیلے جانے سے ڈر لگ رہا ہے۔ اگر آپ خانے وال میں اتر گئے تو میں اکیلی رہ جاؤں گی۔ لڑکی کی التجا میں کچھ ایسی تاثیر تھی کہ عامر نے فیصلہ کر لیا کہ وہ دوست کی شادی میں جانے کی بجائے اس لڑکی کو ملتان اس کے ماموں کے گھر پہنچائے گا۔ عامر نے اسے کہا کہ تم ڈرو نہیں، مطمئن اور پرسکون ہو جاؤ۔ میں تمہارے ساتھ ملتان تک جاؤں گا اور تمہیں تمہارے گھر چھوڑ کر آؤں گا۔ جب بس واپس خانے وال پہنچی تو عامر اتر کر ٹکٹ کاؤنٹر پر چلا گیا اور آگے ملتان تک کے ٹکٹ کی توسیع کی درخواست کی۔ کاؤنٹر پر اچھا آدمی بیٹھا تھا، اسی نے اسی بس کا آگے ملتان کا ٹکٹ بنا دیا۔ ٹکٹ بنوا کر عامر دوبارہ اپنی سیٹ پر آ بیٹھا اور مشروب اور کھانے کی کچھ اشیاء اس لڑکی کو لا کر دے دی۔ عامر کو علم نہ تھا کہ بس میں موجود دو افراد گہری نظروں سے اس لڑکی اور اس کا مشاہدہ کر رہے تھے اور ان کی حرکات اور سکنات پر نظر رکھے ہوئے تھے۔ یہ دونوں حضرات ڈرائیور اور بس کنڈکٹر تھے۔ خانے وال سے دوبارہ ملتان کا ٹکٹ کرانے پر انہوں نے نوٹ کر لیا تھا کہ یہ لڑکا اس اکیلی لڑکی کے چکر میں ملتان جا رہا ہے۔ تبھی وہ معنی خیز نظروں سے آپس میں خسر پسر کرنے لگے۔ میرے شوہر کا دل مطمئن اور ضمیر صاف تھا، اس کو ان سے کوئی خوف محسوس نہ ہوا۔ وہ تو یہی سوچتا رہا کہ اچھا ہوا جو اس نے اس اکیلی لڑکی کا ساتھ دیا ہے، ورنہ بس رات کو ملتان پہنچتی تو یہ لڑکی کس قدر پریشان ہوتی۔ یہ کیسے ماموں کے گھر پہنچتی جو بس اڈے سے کافی دور تھا۔ بس کچھ لیٹ ہو گئی اور رات کے تقریباً 1 بجے یہ ملتان پہنچے۔ لاری اڈے تک آتے آتے مسافر رستے میں اترتے گئے۔ بس اب تقریباً خالی ہو چکی تھی۔ ڈرائیور نے بس کو لاری اڈے کے باہر ہی روک دیا اور عامر کے پاس آ کر کہنے لگا، او مسٹر، آپ تم بھی اتر جاؤ، خالی بس کو ہم یہاں سے ہی گیراج لے جائیں گے۔ عامر کو غصہ تو بہت آیا کیونکہ اڈے پر تو سواری مل جاتی ہے، بیچ رستے کسی رکشہ ٹیکسی کا اس وقت آسانی سے ملنا بھی مشکل تھا۔ وہ کنڈکٹر عامر کا غصہ بھانپ گیا اور کہنے لگا، اڈا زیادہ دور نہیں ہے، پیدل چلے جاؤ گے تو آگے سواری مل جائے گی۔ تب عامر نے اس لڑکی سے کہا جس کا نام مہوش تھا، چلو اترو، آؤ میرے ساتھ۔ تب ڈرائیور اور کنڈکٹر دونوں بولے، اس کو اترنے کا کیوں کہہ رہے ہو؟ یہ کیا لگتی ہے تمہاری؟ کیا یہ تمہارے ساتھ ہے؟ ہاں میرے ساتھ ہے۔ یہ تمہارے ساتھ نہیں ہے، ہمیں معلوم ہے،
اس کے پاس تو ٹکٹ کے بھی پیسے نہیں تھے، تم کیوں جھوٹ بول رہے ہو؟ جبکہ تم تو بعد میں بس پر چڑھے تھے، کیوں نہیں اترے گی یہ؟ عامر نے سوال کیا۔ تم کیوں روک رہے ہو اس لڑکی کو؟ تم بتاؤ کہ تمہاری کیا لگتی ہے؟ یہ سنتے ہی کنڈکٹر نے عامر کے گریبان میں ہاتھ ڈال دیا اور غنڈا گردی کرنے لگا۔ اس لیے نہیں جائے گی تیرے ساتھ ہیرو کہ اس پر پہلا حق ہمارا ہے، ہم اس کو یہاں تک بغیر ٹکٹ کے لائے ہیں۔ یہ لڑکی گھر سے بھاگ کر ملتان تک ہماری حفاظت میں آئی ہے، ہم نے تمام رستہ مفت میں تو اس کی نگرانی نہیں کی، اب تم اپنا رستہ ناپو، یہ ہمارا مال ہے، یا پھر پہلے ہمیں انجوائے کرنے دو، بعد میں تم اسے جہاں مرضی لے جانا۔ ان کی یہ بات سن کر عامر کو شدید غصہ آیا۔ عامر نے لڑکی کا ہاتھ پکڑا اور اسے بس سے نیچے اتار کر لے آیا۔ عامر کی خوش قسمتی کہ اسی وقت چند مسافر اڈے سے اس طرف پیدل آ نکلے۔ ان کو دیکھ کر عامر کی ہمت اور بڑھ گئی اور اس نے اونچی آواز میں کنڈکٹر اور ڈرائیور کو برا بھلا کہنا شروع کر دیا تاکہ قریب آتے مسافر، جو تعداد میں 5-6 کے قریب تھے، اس کی آواز پر متوجہ ہو کر اس جانب آ جائیں اور ان کی مدد سے وہ اس بے بس لڑکی کو بس سے نیچے اتار کر لے آئیں، کیونکہ ڈرائیور نے دوبارہ اس لڑکی کا ہاتھ پکڑ کر اسے بس میں چڑھا دیا تھا۔ ڈر یہ بھی تھا کہ کہیں ڈرائیور بس چلا کر بھاگ بھی نہ جائے اور اس میں موجود لڑکی اغوا ہو جائے۔ جو ہی عامر اور کنڈکٹر کی ہاتھا پائی شروع ہو گئی، ڈرائیور بس سے نیچے اتر آیا، کیونکہ عامر ہٹا کٹا جبکہ کنڈکٹر دبلا پتلا اور کم طاقتور تھا۔ ڈرائیور نے لڑائی میں مداخلت کی اور کہا کہ آخر تم لگتے کیا ہو اس لڑکی کے جو تمہیں اس کی اتنی فکر پڑ گئی ہے؟ میں جانتا ہوں تم اس کو اکیلا پا کر اس کے لیے خانوال سے ملتان تک آ گئے ہو، اب اگر اپنی خیر چاہتے ہو خود کی راہ لو، ورنہ تم پر بس چڑھا دوں گا، صبح تیری لاش کچلی ہوئی ملے گی۔ عامر نے اس کی دھمکیوں کی پرواہ نہ کی اور چیخ چیخ کر مدد کے لیے پکارنے لگا۔ کچھ دوری پر گزرتے مسافروں کی توجہ بالآخر اس طرف مبذول ہو گئی اور وہ لوگ اس کی طرف دوڑ کر آ پہنچے۔ وہ پوچھنے لگے کیا ہوا ہے؟ یہ تم لوگ کیوں آدھی رات کو چلا رہے ہو؟ ان کے آ جانے سے عامر اور اس لڑکی دونوں کو ڈھارس ملی۔ تبھی لڑکی بس کے اندر سے چلائی، بھائیو بچا لو مجھے، اس بس سے باہر نکالو مجھے۔ لوگ جب لڑکی کی طرف متوجہ ہوئے تو مہوش نے بھی ہمت کی۔ وہ جو دیر سے سیٹ پر خوف زدہ سی بیٹھی ہوئی تھی، جلدی سے نیچے اتر آئی اور بھیڑ کو چیرتی ہوئی میرے شوہر عامر کے پہلو میں آ کر کھڑی ہو گئی، جیسے واقعی وہ اس کی رشتہ دار ہو۔ 5-6 افراد کو موجود پا کر ڈرائیور نے خود پینترا بدل لیا اور لوگوں کو عامر ہی کے خلاف بھڑکانا شروع کر دیا کہ یہ لڑکا اس لڑکی کو بھگا کر لے جا رہا تھا، ہم نے ان دونوں کو رنگے ہاتھوں پکڑا ہے اور جب اس لڑکے کو شرم دلائی تو ہم ہی سے الجھ گیا ہے، اس سے پہلے کہ لوگ میرے شوہر کے خلاف ہو کر اس کو مارنا پیٹنا شروع کر دیتے۔ لڑکی نے کہا بھائیو، یہ ڈرائیور اور کنڈکٹر مجھے بس میں سے اترنے نہیں دیتے تھے اور اب ان کا میرے ساتھ زیادتی کرنے کا ارادہ تھا۔ یہ لڑکا عامر مجھے ان سے بچانا چاہتا ہے، اگر آپ اس وقت نہ آتے تو نہ جانے کیا ہو جاتا۔ اب بس ڈرائیور میرے شوہر پر الزام لگا رہا تھا کہ یہ لڑکا اس لڑکی کے ساتھ زیادتی کرنا چاہتا ہے اور میرا شوہر ان پر الزام لگا رہا تھا کہ یہ دونوں اس لڑکی کے ساتھ برا کرنا چاہتے ہیں۔ میرے شوہر نے ان لوگوں کو یقین دلایا کہ یہ لڑکی بس لیٹ ہو جانے کی وجہ سے اکیلی گھر جانے سے خوف زدہ تھی۔ مجھ سے کہا کہ آپ مجھے گھر پہنچا دو، سواری یہاں نہیں مل سکتی تھی، لہٰذا میں نے حامی بھر لی۔ بس یہی سچ ہے، آپ یقین کریں یا نہ کریں، میں نے سچ بتا دیا ہے، جھوٹ کا سہارا نہیں لیا۔ چاہیں تو آپ لوگ بھی ساتھ چلیں، ہم اس لڑکی کو جہاں یہ کہتی ہے ابھی پہنچا کر آ جاتے ہیں۔ ان لوگوں میں سے ایک نے کہا کہ اگر تم سچے ہو تو تم اپنا شناختی کارڈ ہمیں دکھا دو۔ عامر نے شناختی کارڈ ان کو دکھایا، وہ مطمئن ہو گئے۔ عامر نے مزید کہا کہ میں ایک ذمہ دار گھرانے کا فرد ہوں، ایسی ویسی حرکت نہیں کر سکتا، ہمارا کام تو لوگوں کی مدد کرنا ہے، جو کچھ کر رہا ہوں ایک مسلمان کی حیثیت سے کر رہا ہوں۔ اتنے میں بس ڈرائیور جلدی سے بولا کہ یہ لڑکا جھوٹ بول رہا ہے، اب ڈر کی وجہ سے غلط بیانی کر رہا ہے۔ عامر نے لوگوں کو سمجھایا مگر انہیں عامر کی بات پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ ان میں سے ایک نے کہا کہ ان دونوں کو پولیس کے حوالے کر دو، وہ خود دیکھ لیں گے کہ جھوٹ کیا ہے اور سچ کیا ہے۔ عامر سے اور کچھ نہ بن پایا تو کہا کہ ہاں بے شک لے چلیں مجھے اور اس لڑکی کو پولیس اسٹیشن، لیکن میں ہرگز اس لڑکی کو ان گنڈوں کے حوالے نہیں کروں گا۔ مجمع میں سے ایک شخص آگے بڑھا
और उस लड़की से कुछ पूछने लगा, मगर लड़की पुलिस का नाम सुनकर डर गई और कुछ ना बोली। फिर उस बुजुर्ग ने कहा कि बेटा, तुम्हारे लहजे से अंदाजा होता है कि तुम्हारे इरादे नेक हैं, लेकिन लड़की को इस वक्त पुलिस थाने ले जाना दुरुस्त बात नहीं। बिलाखिर ये किसी घराने की इज्जत है। आमिर कब ये चाहते थे कि लड़की पुलिस वालों के हत्थे चढ़ जाए। फिर आमिर ने बुजुर्ग से कहा कि आप लोग भी हमारे साथ चलें और बस ड्राइवर और या कंडक्टर में से भी एक जना हमारे साथ चले। हम सब मिलकर चलते हैं और लड़की को इसके मामू के घर छोड़ाते हैं, जहाँ का पता ये बता रही है। लोग आमिर की इस तजवीज पर दूर हट गए। कहने लगे, हमें और भी काम है, हम ज्यादा इस मामले में नहीं उलझना चाहते। कंडक्टर को साथ ले जाओ ताकि उनका शक दूर हो जाए। हम जहाँ ड्राइवर के साथ रुकते हैं और कंडक्टर की वापसी का इंतजार करते हैं। उन्हीं लोगों ने एक टैक्सी पकड़ी, मुझे, लड़की और कंडक्टर को उसमें सवार करा दिया और जमानत के तौर पर बस ड्राइवर का शनाख्ती कार्ड अपने पास रख लिया। हमें लड़की के बताए पते पर रवाना कर दिया। गर्ज ये कि उस रोज जबकि आधी रात गुजर चुकी थी, सारी दुनिया सो रही थी और मेरे शोहर एक नेकी की खातिर जिंदगी को दांव पर लगाकर लड़की के बताए पते पर जा रहे थे। जैसे ही वो इस पते पर पहुंचे, लड़की ने घर पहचान लिया। दरवाजे पर बेल दी। कुछ देर बाद एक उढेर उम्र शख्स ने दरवाजा खोला। अपनी भांजी को दो अजनबी मर्दों के साथ आधी रात के वक्त देखा तो उसका पसीना बह निकला। लड़की तो छपाक से घर के अंदर चली गई और मामू हकीकत हाल जानने के लिए वहीं दरवाजे पर ठहर गया। आमिर ने उन बस वालों के बुरे इरादों पर पानी फेर दिया था। तभी कंडक्टर अंदर ही अंदर खोल रहा था। उसने बदला लेने के लिए लड़की के मामू के साथ गलत बयानी शुरू कर दी और जेब में से मोबाइल निकालकर एक वीडियो चलाकर मोबाइल उनके हाथ में रख दिया और कहा कि आप अपनी आंखों से देख लें, ये लड़का इस लड़की के साथ बस में क्या करता आया है। वीडियो में एक लड़का बस में एक लड़की के साथ गलत हरकतें कर रहा था और लड़की भी उस लड़के का साथ दे रही थी, मगर दोनों की शक्लें उस वीडियो में मौजूद नहीं थी क्योंकि ये वीडियो छुपकर बनाई गई थी। वीडियो देखने के बाद मामू मौसूफ भी बगैर सारी हकीकत जानने के वाकई बस में यही दोनों बैठे हैं कि या ये वीडियो किसी और की है। वो आमिर पर खुराने लगे और उसे पुलिस के हवाले करने का फैसला किया और पुलिस को कॉल भी कर दी। तभी अचानक महविश अपने घर से निकली और उसने कसम उठाकर मेरे शोहर की बेगुनाही को साबित कर दिया। और वीडियो में जिस लड़की को दिखाया गया था वो बहुत मोटी थी, जबकि महविश एक स्मार्ट लड़की थी। इस बात से ये साफ जाहिर होता था कि ये वीडियो झूठी है। इतनी देर में पुलिस आ चुकी थी। कंडक्टर अपनी ही बातों में फंस गया था। पुलिस उसे पकड़कर ले गई। जब उधर उन लोगों को इस बात का पता चला तो उन्होंने ड्राइवर को पुलिस के हवाले कर दिया। फिर महविश के मामू ने मेरे शोहर से माफी मांगी और कहा कि अगर आप महविश की मदद ना करते तो न जाने ये बस वाले मेरी महविश को न जाने कहाँ ले जाते। मेरे शोहर को ये भी मालूम पड़ गया था कि लड़की सौतेली माँ के सलूक से दिल बर्दाश्ता होकर भागी थी और उसके मामू को भी इस अमर का इल्म था कि उसकी माँ का सलूक बच्ची से बहुत बुरा है। वो पहले भी एक बार घर छोड़कर पड़ोस में जाकर छुपी थी और उन लोगों ने इत्तला फोन पर उसके मामू को दी थी। फिर मेरे शोहर को मजीद 3 दिन पुलिस की कार्रवाई के लिए उन्हीं के घर पर गुजारना पड़े थे। इन दिनों में महविश और उसके मामू मुमानी ने मेरे शोहर की बहुत खिदमत की और उसके बहुत शुक्रगुजार भी थे। जब उस अफसरदा लड़की का किस्सा आमिर से मुझे मालूम हुआ तो मुझे बहुत दुख हुआ था कि वालिदैन खास तौर पर उन बच्चियों का ख्याल क्यों नहीं करते जिनकी माएं वफात पा जाती हैं। तब अगर सौतेली माँ के सख्त सलूक से दिल बर्दाश्ता लड़की घर छोड़ दे और लोग उसको बद किरदार और बद चलन या घर से भागी हुई समझ ले और कोई उसकी मदद ना करे तो इस सफाक दुनिया में ऐसी नादान लड़कियों का क्या हशर होगा।